المقدس. بيت المقدس مسجد الأقصى. المسجد الأقصى. إلى المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. I recognized Jerusalem as the capital of Israel. پہلے بھی عربوں کے ہاتھوں سے نکلا تھا بیت المقدس یروشلم عرب واپس نہیں لے سکے تھے آپ کا شاید یاد نہیں میرا نام کرد ہوں صلاح الدین ایوبی اس نے واپس لیا ہر دور میں مسلمانوں کو ایک صلاح الدین ایوبی کی ہمیشہ ضرورت ہے